अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सूरतुल बकरा आयत नंबर 11 to 16। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज का हमारा सबक मुनाफिकीन की खसलतें। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तकरीबन 13 आयात में मुनाफिकीन की खसलतों का ज़िक्र फरमाया है, जिनमें से 3 आयात हमने कल पढ़ी थीं और 6 आयात आज पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला फरमाती हैं, व इज़ा, और जब, क़ीला, कहा जाता है, लहुम, उनसे, ला तुफ़सिदू, ना फसाद डालो, फिल अर्ज़ी, ज़मीन में, क़ालू, तो कहते हैं, इन्नमा, इसके सिवा नहीं कि, नहनु, हम, मुस्लिहून, इस्लाह करने वाले हैं। और जब उनसे कहा जाता है कि ज़मीन में फ़साद मत डालो, तो कहते हैं, हम तो सिर्फ़ इस्लाह करने वाले हैं। अला, सुन लो, इन्नहुम, यकीनन वो, हुमुल मुफ़सिदूना, खुद ही फ़साद डालने वाले हैं, वलाकिन ला यशऊरून, और लेकिन वो शऊर नहीं रखते। सुन लो, यकीनन वही तो फ़साद डालने वाले हैं, और लेकिन वो नहीं समझते या शऊर नहीं रखते। याद रखें, इन 2 आयात में मुनाफिकीन के 2 औसाफ बयान हुए हैं। ज़मीन में बिगाड़ पैदा करना। ज़मीन में बिगाड़ पैदा करने में अल्लाह ताला की हर नाफरमानी शामिल है, क्योंकि जब इंसान अल्लाह ताला की नाफरमानी करता है तो इसके नतीजे में ज़मीन में बिगाड़ पैदा होता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन सूरह रूम आयत नंबर 41 में इरशाद फरमाती हैं, ज़ाहर अल फ़सादु फ़िल बर्रि वल बहर बिमा कसबत ऐदिन नास, कि खुश्की और समंदर में फ़साद ज़ाहिर हो गया इसकी वजह से जो लोगों के हाथों ने कमाया। दूसरा वसफ़, बिगाड़ पैदा करने को इस्लाह करार देना। ये लोग ऐसे थे, मुनाफिकीन जो थे, दिल में कुफ़र रखने की वजह से कुफ़ार से दोस्ती रखते थे और मुसलमानों के राज उन्हें जाकर बताया करते थे, और इस्लाम के जो अहकाम होते थे उन पर वो एतराज़ किया करते थे, और अगर मना किया जाता उनको तो वो अपने इस गंदे काम को इस्लाह का नाम दिया करते थे। अब हमारे भी बहुत सारे मुसलमान ऐसे हैं जो अल्लाह ताला के साथ शिरक करते हैं, काफिरों से दोस्ती, बदकारी, बेहयाई, गंदे काम, इस तरह का सारा कुछ जो है निफाक है। ठीक है, निफाक के मुख्तलिफ मज़ाहिर हैं ये। अल्लाह ताला फरमाती हैं कि सुन लो, वही फसाद डालने वाले हैं, और लेकिन वो समझते नहीं इस चीज़ को। दिल बीमार हो तो अच्छे बुरे का शऊर ही ख़त्म हो जाता है। तो अल्लाह ताला कुरान में सूरह फातिर में इरशाद फरमाते हैं, अफ़मन ज़ुय्यिन लहू सूउ अमलिही फ़रआहु हसना, तो क्या वो शख्स जिसके लिए उसका बुरा अमल मुज़य्यन कर दिया गया तो उसने उसको अच्छा समझा, उस शख्स की तरह है जो ऐसा नहीं है। काम करके उसको सही करार देना ये कोई अक्लमंदी नहीं। तो ये अल्लाह ताला ने उनकी बुरी आदत का यहाँ पे ज़िक्र फरमाया है। व इज़ा, और जब, क़ीला, कहा जाता है, लहुम, उनसे, आमिनू, ईमान लाओ, कमा, जैसे, आमना, ईमान लाए, अन्नासु, लोग, क़ालू, तो वो कहते हैं, अनुमिनु, क्या हम ईमान लाएं, कमा, आमना, जैसे ईमान लाए, अस्सुफ़हाउ, बेवकूफ़, अला, सुन लो, इन्नहुम, बेशक वो, हुमुस्सुफ़हाउ, खुद ही बेवकूफ़ हैं, वलाकिन ला यअलमून, और लेकिन वो नहीं जानते।
جب ان سے کہا جاتا ہے ایمان لاؤ جس طرح لوگ ایمان لائے، تو کہتے ہیں کیا ہم ایمان لائیں جیسے بیوقوف ایمان لائے ہیں؟ سن لو بے شک وہ خود ہی بیوقوف ہیں اور لیکن وہ نہیں جانتے۔ مطلب یہ الناس سے مراد صحابہ کرام، وہ صحابہ، وہ لوگ جو خلوص دل سے ایمان لائے تھے اور پھر انہوں نے کسی بات کی پرواہ نہیں کی۔ جب ان سے کہا جاتا ہے کہ صحابہ کرام کی طرح، ان لوگوں کی طرح ایمان لاؤ، تو کیا کہتے ہیں کہ ہم بیوقوفوں کی طرح ایمان لے آئیں، یعنی منافقین خود ہی بیوقوف ہیں، ٹھیک ہے، کیونکہ ان کا نہ تو مسلمانوں کے ہاں کچھ اعتبار اور نہ ہی کفار کے ہاں، تو چند روزہ زندگی کے لیے انہوں نے اپنی آخرت ہی تباہ کر لی۔ وَإِذَا، اور جب لقو، ملتے ہیں، الذین، ان لوگوں سے، آمنوا، جو ایمان لائے، قالوا، تو کہتے ہیں، آمنا، ہم ایمان لائے، وَإِذَا، اور جب خلو، اکیلے ہوتے ہیں، الی شیاطینہم، اپنے شیطانوں کی طرف، قالوا، تو کہتے ہیں، انا معکم، بے شک ہم تمہارے ساتھ ہیں، انما، اس کے سوا نہیں کہ، نحن، ہم، مستہزئون، مذاق اڑانے والے ہیں۔ اور جب وہ ان لوگوں سے ملتے ہیں جو ایمان لائے، تو کہتے ہیں ہم ایمان لے آئے، اور جب اپنے شیطانوں کی طرف اکیلے ہوتے ہیں تو کہتے ہیں بے شک ہم تمہارے ساتھ ہیں، ہم تو صرف مذاق اڑانے والے ہیں۔ مطلب یہ کہ کفر کے سرداروں سے جب ملتے ہیں، خواہ وہ یہودی ہوں، مشرکین ہوں، یا منافقین کے وہ بڑے بڑے جو سردار ہیں، ان سے جب وہ ملتے ہیں تو کیا کہتے ہیں کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں، اور جب ان کی تھوڑی بہت بیٹھک مسلمانوں سے ہوتی ہے، سرسری سی ملاقات ہوتی ہے مسلمانوں سے، تو وہ کہتے ہیں کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ مطلب یہ کہ ایمان والوں کو کہتے ہیں ہم تمہارے ساتھ، اور ادھر کفر کے جو سردار ہیں، شیاطین ہیں، ان سے جب ملتے ہیں تو کیا کہتے ہیں کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہی ہیں کہ ان کی حالت کیا ہے، وہ کہتے ہیں انما نحن مستہزئون، کہ بے شک ہم تو صرف مذاق اڑانے والے ہیں۔ اللہ یستہزئ بہم، اللہ، اللہ تعالیٰ، یستہزئ، مذاق اڑاتا ہے، بہم، ان کا، ویمدہم، اور ڈھیل دیتا ہے ان کو، فی طغیانہم، ان کی سرکشی میں، یعمہون، وہ حیران پھرتے ہیں۔ اولئک، یہی، الذین، وہ لوگ ہیں جنہوں نے، نشتروا الضلالۃ، خرید لی، الضلالۃ، گمراہی، بالہدیٰ، ہدایت کے بدلے، فما ربحت، تو نہ نفع دیا، تجارتہم، ان کی تجارت نے، ان کو نفع نہیں دیا، وما کانوا، اور نہ ہوئے وہ، مہتدین، ہدایت پانے والے۔ یہی لوگ ہیں جنہوں نے ہدایت کے بدلے گمراہی خرید لی، تو نہ ان کو تجارت نے نفع دیا اور نہ وہ ہدایت پانے والے بنے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ آل عمران آیت نمبر 178 میں، انما نملی لہم لیزدادوا اثما، کہ ہم انہیں صرف اس لیے مہلت دے رہے ہیں کہ وہ گناہ میں بڑھ جائیں۔ تو صحابہ کرام کے ساتھ یہ مذاق کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے ان کا مذاق اس طرح سے اڑایا کہ ان کو اللہ تعالیٰ نے ڈھیل دی ہے، گناہ کرتے رہیں گے اور پھر آخرت میں جہنم کی طرف دھکیل دیے جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ کا مذاق کرنا یہ بھی ہے کہ قیامت کا دن ہوگا، مسلمانوں کے ساتھ منافقین نور کے راستے سے جا رہے ہوں گے، تو یکا یک ایک دیوار کے ذریعے سے وہ جہنم کی طرف دھکیل دیے جائیں گے۔ ھذا ما عندی واللہ اعلم بالصواب۔